عظیم سے لیتا ہے خدا نام محمد کیا نام ہے اے صلی علی نام محمد کیا نام ہے اے صلی علی صلی اللہ کرے اس شخص پہ حرام آتش دوزخ جس شخص کے ہو دل پہ لکھا نام محمد سبا درد دل کملی والے سے کہنا انوکھے سے کہنا نرالے سے کہنا تم ہی تو ہو تم جس سے
دید کرنے کو خود خدا Yeah.
हरी शाह तेरे दम से है
تم ہو دل جس زندہ ہے وہ تم ہو